अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे और अल्लाह ताला की रहमत और बरकत और नेमतों के साए तले होंगे इंशाल्लाह। आप में से बहुत से लोग इस चीज़ के गवाह होंगे, इंक्लूडिंग मी, जिन्होंने दूसरे लोगों की ज़िंदगियों में बहुत बड़े बड़े मुआवज़ात होते देखे हैं, नामुमकिन को मुमकिन होते देखा है, बड़े बड़े ऐसे काम जो हमने सोचे भी नहीं कि हो सकते हैं उनको होते देखा है। और आज की वीडियो में जिस जिक्र के बारे में मैं आपको बताने लगी हूँ, अल्लाह ताला के जिन सफ़ाती नामों के बारे में मैं आपको बताने लगी हूँ, और ये एक वजीफ़ा है और ऐसा आजमुदा वजीफ़ा है कि जिसने इस वजीफ़े को किया है उसने शर्तिया ये रिव्यू दिया है कि उनके काम हो गए हैं, और काम भी इस तरीके से हुए हैं कि उनमें उन्हें 100% कामयाबी मिली है, क्योंकि ये वजीफ़ा अल्लाह ताला के जिन सफ़ाती नामों पर मुश्तमिल है, वो नाम इस कदर जलाली और इतनी बरकत वाले हैं कि मुमकिन ही नहीं कि किसी का काम ना हो। और गारंटी है कि इस वजीफे को करने के बाद आपकी ज़िंदगी वैसी नहीं रह जाएगी जैसी पहले थी। आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चेंजेस नज़र आएंगे, आपको बहुत नामुमकिन चीज़ें मुमकिन होती हुई नज़र आएंगी, और आप खुद इस बात के गवाह होंगे कि हाँ, मेरी ज़िंदगी में मौजज़े हुए हैं, हाँ, मेरी ज़िंदगी जो है वो तब्दील हो गई है, इसमें इतने पॉजिटिव, इतने मस्बत चेंजेस आए हैं कि मैंने कभी सोचा नहीं था। इस वजीफे में अल्लाह ताला के जो सफ़ाती नाम इस्तेमाल किए गए हैं वो आते तो हम सबको हैं, हमने कई बार सुने भी हैं, लेकिन इन चीज़ों को इस्तेमाल कैसे करना है, इन जिक्र अस्कार को करना कैसे है, किस वक्त करना है, ये हमें अक्सर मालूम नहीं होता। इस वजीफे से रिलेटेड एक इंसिडेंट मैं आपको बताती हूँ। एक खातून थी, तो उनके 2 बच्चे थे, एक बेटी थी एक बेटा था। तो उनकी शादियाँ नहीं हो रही थी, बहुत ज़्यादा रुकावट हो रही थी, बात बनते बनते रुक जाती थी। और कुछ सिमिलर केसेस जो हैं और लोगों के साथ पेश आ रहे थे, जैसा कि उनका कारोबार जो था वो चलता चलता बंद हो गया था। कुछ ऐसे थे जिनका काम अच्छा चल रहा था, लेकिन बीच में जो है वो कभी कारोबार जो है वो बंद हो जाता था, कभी चल पड़ता था। एक खातून थी, तो उनके हस्बैंड की जॉब का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। जॉब लगती थी, लेकिन उसके बाद कुछ अर्सा के बाद ही जॉब उनकी ख़त्म हो जाती थी। कोई ना कोई ऐसी वजह बन जाती थी कि या तो वो बीमार हो जाते थे उनके हस्बैंड, बहुत ज़्यादा उन्हें जॉब छोड़नी पड़ती थी, या उन्हें जॉब से ही निकाल दिया जाता था। तो ये 3-4 ऐसी फैमिलीज़ थी जिनको ये वजीफ़ा बताया गया था, और ये तकरीबन कोई 1 साल पहले की बात होगी, 1-1.5 साल पहले की। और उन्होंने ये वजीफ़ा उन सब ने किया था, ठीक है। और उन सब को इस वजीफ़े की वजह से जो है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चेंजेस जो है वो देखने को मिले। जो उनके काम रुके हुए थे वो चलना शुरू हो गए, वो जिनकी शादियाँ नहीं हो रही थी उनकी शादियाँ होना शुरू हो गई माशाल्लाह। अच्छे रिश्ते आने शुरू हो गए, अच्छे रिश्ते मिल गए उनको कारोबार चल पड़ा, कारोबार में बहुत ज़्यादा बरकत हुई। जिनको घरों का मसला था उनके घर जो थे वो बन गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सब बताने का मकसद दरअसल ये है कि अगर ये वजीफ़ा आप करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके रुके हुए तमाम काम इंशाल्लाह हो जाएंगे। वो तमाम प्रॉब्लम्स जिनसे आपको लगता है कि आपका पीछा नहीं छूट रहा, इंशाल्लाह छूट जाएगा। और इन वाक़यात के अलावा भी और बहुत सारे, कोई एक वाक़या नहीं है, बहुत ज़्यादा और इंसिडेंट्स भी मौजूद हैं जो इस वजीफ़े से रिलेटेड हैं, जिन लोगों ने ये वजीफ़ा किया और उनके अल्हम्दुलिल्लाह उनकी दुआएं कबूल हुई, उनकी हाजात पूरी हुई, उनके मसाइल जो हैं वो सॉल्व हुए, उनकी बंदिशें जो थी वो ख़त्म हुई। मैं मोस्टली लोगों से यही कहती हूँ कि अगर आप एक मीडियोकर ज़िंदगी भी गुजार रहे हैं, ठीक है, तो हर किसी की यही कोशिश होनी चाहिए कि वो उस मीडियोकर लाइफ से थोड़ा ऊपर आने की कोशिश करे, क्योंकि अब जो वक्त चल रहा है, अब जो दुनिया में टाइम चल रहा है, ये बहुत ज़्यादा कम्पिटिटिव है। एक इंसान अगर अपनी बहुत ही महदूद सी आमदनी के ऊपर गुजारा कर रहा है तो बहुत ज़रूरी है कि वो उस महदूद आमदनी से ऊपर का सोचे, क्योंकि आगे का वक्त और भी मुश्किल आ रहा है। तो इस सब के साथ अगर एक इंसान जो है वो मेहनत कर रहा है, लेकिन अगर वो अल्लाह ताला को भी अपना ज़रिया बना लेता है, अल्लाह ताला से मदद मांगता है, ज़िक्र अस्कार करता है, तो बहुत हद तक मुमकिन है कि आप जो है आपकी आमदनी में इजाफा होगा, इंशाल्लाह आपकी जो काम है उसमें बरकत पैदा होगी, आपका कारोबार अच्छा हो जाएगा। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। और इसके अलावा क्योंकि मैंने ये होते देखा है, मैंने लोगों के रिस्क के मामला सॉल्व होते देखे हैं इन वज़ाइफ के थ्रू, तो मैं ये ज़रूर रिकमेंड करती हूँ। तो आइए बात करते हैं इस सफ़ाती, जलाली और कमाली वजीफ़े की। इसे करना आपने कुछ इस तरह है कि इसके लिए आप दिन का कोई भी टाइम जो है वो चूज़ कर सकते हैं, रात को भी कर सकते हैं, और अगर आपको तहज्जुद का वक्त जो है वो दरकार है तो आप उस वक्त में भी कर सकते हैं। इस वजीफ़े को शुरू करने से पहले वज़ू कर लें। वज़ू करना बहुत ज़रूरी है, वज़ू करना लाजिम है। आप बावज़ू होंगे, बावज़ू होने के बाद आपने 3 दफ़ा शुरू में दुरूद शरीफ पढ़नी है, दुरूद इब्राहिमी, वो दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं। उसके बाद आपने 300 टाइम्स 300 बार या रहमान पढ़ना है, फिर 300 बार या रहीम पढ़ना है, और 300 बार या करीमू पढ़ना है।
یہ اللہ تعالیٰ کے تینوں صفاتی نام 300 ٹائمز آپ نے پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد اینڈ پر آپ نے 3 دفعہ دوبارہ درود شریف پڑھنی ہے، درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ یہ عمل آپ 7 دن بھی کر سکتے ہیں، یہ عمل آپ 14 دن بھی کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو اچھا لگتا ہے کہ آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں اور آپ کی زندگی میں پازیٹیو چینجز آ رہے ہیں، تو آپ اسے اپنی لائف کا حصہ بھی بنا سکتے ہیں، اپنی زندگی کا حصہ بنا سکتے ہیں، آپ اسے جاری بھی رکھ سکتے ہیں۔ اور اس وظیفے کی شرط کیا ہے؟ ہر وظیفے کی ایک شرط ہوتی ہے، اور اس وظیفے کی بھی شرط یہ ہے کہ آپ نے اس وظیفے کو بہت دھیان لگا کے کرنا ہے۔ اب بہت سے خواتین مجھ سے یہ بھی پوچھتی ہیں کہ ہم دھیان کیسے لگائیں، ہمارے چھوٹے بچے ہیں، ہم سے دھیان نہیں لگایا جاتا۔ تو آپ کوشش کریں کہ آپ دن میں یا رات میں کوئی ایسا وقت ضرور وہ اپنے لیے متعین کریں جس میں آپ دھیان لگا کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کا کچھ وقت وہ اللہ تعالیٰ کو دے سکیں، کچھ وقت صرف کر سکیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے۔ یہ بہت ضروری ہے۔ آپ اگر اپنے کام کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنے کام بھی کریں، لیکن آپ کا دھیان جو آپ کا دل ہے، جو آپ کا دماغ ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہونا چاہیے۔ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میں اس وقت اللہ تعالیٰ سے گفتگو کر رہا ہوں، میں اللہ تعالیٰ سے اپنی وہ ایک ریکویسٹ اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھ رہا ہوں، میں اللہ تعالیٰ سے بات کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اور ایک بات میں یہاں پر ضرور کہوں گی کہ وظائف اتنے مشکل ہوتے نہیں ہیں جتنا ہم سوال کر کر کے ان کو مشکل بنا دیتے ہیں، کہ اسے کیسے کرنا ہے، کب کرنا ہے، اس وقت میں کر لیں، اتنا کر لیں، ایسے کر لیں۔ تو ایک چیز جس طرح ہے اس کو بس اس طرح سے فالو کر لیا کریں۔ زیادہ سوال کر کے، زیادہ سوچ کر چیزوں کو کمپلیکیٹ مت کیا کریں، اور کوشش کریں کہ تنقید نہ کیا کریں، کیونکہ جب ہم بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں کہ یہ چیز ایسے نہیں ہے تو ایسی ہونی چاہیے تھی، اس کو ایسے نہیں ایسے ہونا چاہیے تھا، تو ہم ایک نیگیٹیوٹی چیزوں کے اندر ڈال دیتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر ہمارے جو پازیٹیو کام بھی ہے وہ نہیں ہوتے۔ میں نے کئی بار یہ بھی بات کی ہے کہ پازیٹیو سوچا کریں۔ آپ مثبت سوچیں گے تو آپ کے کام وہ مثبت ڈائریکشن کی طرف موو کریں گے، پازیٹیو ڈائریکشن کی طرف موو کریں گے۔ اگر آپ نے سوچنا ہی نیگیٹو ہے، آپ سوچ ہی منفی رہے ہیں، آپ کے خیالات ہی منفی ہیں، تو یاد رکھیے کہ ہمارے دماغ سے، ہماری سوچوں سے کچھ ایسی ویوز جنریٹ ہوتی ہیں جو ہمارے کاموں کو بھی غلط ڈائریکشنز کی طرف لے جاتی ہیں، ہمارے کاموں کو روک دیتی ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں پریشانیاں اکثر اٹھانی پڑتی ہیں۔ تو اپنے دماغ کو بھی کچھ ایسا ٹرین کریں کہ وہ پازیٹیو سوچے، اور اس کا ایک سب سے بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر اپنی زبان پر رکھیں، تاکہ شیطان بھی آپ کے ذہن میں وہ نیگیٹو خیالات نہ ڈال سکے۔ اور خود اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ اگر مجھ سے اچھا گمان رکھو گے تو میں تمہارے حق میں زیادہ بہتر اور زیادہ اچھا کروں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ میں ویسا ہی ہوں جیسا تم سوچتے ہو۔ تو بہت ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے جو زندگی ہمیں عطا کی ہوئی ہے، یہ بھی ایک نعمت ہے، تو اس کے بارے میں بھی پازیٹیو سوچا جائے۔ ایک انسان جس نے یہی سوچنا ہے کہ میں منحوس ہوں، یا میری جو تقدیر ہے، میرا جو نصیب ہے وہ خراب ہے، تو اس کی زندگی میں پھر نیگیٹو ہی ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے وظائف وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوں، آپ کی حاجات پوری ہوں، آپ کی دعائیں قبول ہوں، تو یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کی زبان سے دوسرا انسان جو آپ کے ساتھ رہتے ہیں، یا آپ کے ریلیٹیوز ہیں، یا آپ کے وہ نیبرز ہیں، وہ آپ کی زبان سے محفوظ رہیں۔ آپ انہیں اپنی زبان سے، اپنے ہاتھوں سے کوئی تکلیف نہ پہنچائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حلال رزق بھی کھائیں۔ اگر آپ حلال رزق کھا رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو مزید حلال چیزوں سے نوازے گا انشاءاللہ۔ لوگوں کی زندگیوں میں جھانکنا چھوڑ دیں، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے اس پر خوش رہیں، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جو عطا کیا ہوا ہے اس میں مزید اضافہ کرے گا۔ آپ کو سوچے بغیر، اگر آپ نے کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ سے نہیں بھی مانگی جو آپ کی سوچ میں ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ بھی عطا کرے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ اینڈ پر میں یہ باتیں مینشن کر دوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایک گروپ بنا کر اور اکٹھے ہو کر اللہ تعالیٰ کے ان صفاتی ناموں کو، ان کا ورد کریں، تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کچھ لوگ وہ اکٹھے ہو جائیں، کچھ خواتین اکٹھی ہو جائیں، یا مرد حضرات اکٹھے ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ تو گھر کے اندر آپ اکٹھے اس کی تسبیح کر سکتے ہیں، اس کا ورد کر سکتے ہیں۔ اس کا بھی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ بہت زیادہ دیکھنے کو ملا ہے کہ جو آپ کے اکٹھے آپ کے مسائل ہوتے ہیں وہ جب آپ اس ورد کے ذریعے اکٹھے اس کے لیے دعا کرتے ہیں تو وہ کام بھی بہت جلدی ہو جاتا ہے۔ جیسے میں آپ کو بتا دیتی ہوں بات کہ ایک فیملی تھی، تو انہیں اپنے گھر کا پرابلم ہو رہا تھا، انہوں نے اپنا گھر لینا تھا اور وہ نہیں لے پا رہے تھے، پیسے بھی تھے ان کے پاس، لیکن کچھ ایسی رکاوٹیں آ رہی تھی جس کی وجہ سے ان کو گھر دستیاب نہیں ہو رہا تھا۔ تو اس پوری فیملی نے اکٹھی ہو کے اس کا ورد کیا تھا، ٹھیک ہے۔ مرد حضرات نے علیحدہ ورد کیا تھا، عورتوں نے علیحدہ ورد کیا تھا، اور لٹرلی 3 days کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کا کام کر دیا، اور ان کو ان کا اپنا گھر جو تھا وہ نصیب ہوا۔ تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں۔ کامنٹ سیکشن آپ کے لیے کھلا ہے، انسٹاگرام پر میں اویلیبل ہوں، آپ چاہیں تو انسٹاگرام پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنے لیے وظائف حاصل کر سکتے ہیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔